شخصیات، چند تصویریں، لیکن دیکھنے والے بے شمار۔ اداکارہ قندیل بلوچ اور مفتی عبدالقوی کی سیلفیاں میڈیا پر آئیں اور موضوع بحث بن گئیں۔ ایک تصویر میں قندیل بلوچ مفتی عبدالقوی کی جناح کیپ پہنے ان کے ساتھ کھڑی ہیں، دوسری سیلفی بیٹھے ہوئے لی گئی۔ دنیا نیوز سے گفتگو میں مفتی عبدالقوی نے تصویروں کو اصل قرار دیا۔ ملاقات کا حال کچھ یوں بیان کیا۔ دو روز قبل ان کا ٹیلی فون آیا تھا کہ مفتی صاحب، میں آپ سے ملنے کے لیے آنا چاہتی ہوں۔ تو آج وہ تشریف لائی تھی دوپہر 1:30 بجے، تو جب وہ روانہ ہونے لگی تو انہوں نے مجھے کہا، اگر آپ اجازت دیں تو میں آپ کی ٹوپی پہن لوں، خیر و برکت بھی مجھے مل جائے گی۔ اور وہ تو میں نے ان کو اجازت دی تو انہوں نے میری ٹوپی پہن لی۔ مفتی صاحب کا کہنا اپنی جگہ، لیکن قندیل بلوچ نے ان کی نفی کر دی۔ کہتی ہیں ملاقات مولانا کی خواہش پر ہوئی۔ یہ تو جھوٹ بول رہے ہیں، سراسر جھوٹ بول رہے ہیں مفتی صاحب۔ میں نے کیوں فون کر رہا ہے، انہوں نے مجھے فون کی ہے۔ رمضان کا چاند دیکھنے کے لیے بھی انہوں نے مجھے بہت زیادہ انسسٹ کیا ہے کہ جی رمضان، میری خواہش ہے کہ جی رمضان کا چاند دیکھنے سے پہلے میں چاہتا ہوں کہ سب سے پہلے میں آپ کو دیکھوں۔ پھر انہوں نے مجھے کال کیا کہ جی آپ سے ملنا چاہتا ہوں، تو میں ملنے چلی گئی۔ دیکھیں، میں نے سر پہ دوپٹہ نہیں لیا ہوا تھا، تو مفتی صاحب نے بولا ہے کہ قندیل صاحبہ آپ ایسے اچھی نہیں لگ رہی۔ انہوں نے مجھے اپنی ٹوپی اتار کے پہنا دی۔ بیان میں تضاد صحیح، لیکن کراچی میں ہونے والی ملاقات نے دونوں کو بحث کا موضوع ضرور بنا دیا ہے۔